مشرکین مکہ کے لشکر میں سے تین ان کے بڑے بڑے ایمیننٹ فائٹرز نکلے, عتبہ بن ربیعہ, شیبہ بن ربیعہ, ولید بن عتبہ. تین بڑے بڑے جنگی سورما نکلے تھے میدان جنگ میں, سر سے لے کے پاؤں تک وہ جنگی لباس میں ملبوس تھے. اور یہ تین نکلے واریئرز, اور انہوں نے کہا ہے کوئی جو ہمارے مقابلے میں آئے, کون گیا تھا؟ واہ, چھوٹے چھوٹے دو بچے, حضرت معوذ اور حضرت معاذ. ایسے ہی تو نہیں پھر فتح مل گئی تھی. جب لشکر ایسے ہوں کہ جس لشکر میں ماؤں نے اپنے سارے جگر کے ٹکڑے پلٹ کے میدان جنگ میں پھینک دیے ہو نا, پھر ایسے لشکروں کو کوئی مات دے نہیں سکتا. ہم تو بیٹوں کو کیا, بیٹوں کے اوقات کو بھی بچا بچا کے رکھتے ہیں. ہم تو بیٹوں کی صلاحیتوں کو ہوا نہیں لگنے دیتے قرآن کی, تو فتح کہاں سے آئے گی, نصرت کہاں سے آئے گی, حفاظت کہاں سے ملے گی, ترقی کیسے ملے گی؟ یہ وہ میدان جنگ ہے. ہم خواتین اسلام کے لیے اتنا بڑا نمونہ. اب میں پھر وہی کہوں گی کہ کتنی محرومی ہے کہ ہم اپنی تاریخ کے ان سنہری ابواب, ان سنہری کیریکٹرز آف اسلامک ہسٹری سے ہم ناواقف ہیں. آج جا کے پوچھئے گا آپ کی برادری میں, آپ کے گھرانے میں, آپ کی بستی میں شاید کوئی صحابیہ کا نام بھی نہ جانتا ہو. ہاں, سنڈریلا کو سب جانتے ہوں گے, ہاں سنو وائٹ کو بھی سب جانتے ہوں گے, مدر ٹریسا کو بھی جانتے ہیں, لیڈی ڈائنا کو بھی پہچانتے ہیں, لیڈی ڈائنا کی سرگرمیوں کو بھی جانتے ہیں, لیڈی ڈائنا کے ہیئر سٹائل کو بھی جانتے ہیں, جانتے کیا اپناتے بھی ہیں. لیکن کون جانے, ہاں حضرت افرا. حضرت افرا یہ وہ خاتون اسلام ہے اسلام کی تاریخ میں, یوم الفرقان میں وہ فیصلے کا دن. پہلے شوہر سے چار بیٹے تھے, دوسرے شوہر سے تین بیٹے تھے, سات بیٹے تھے. ساتوں کے ساتوں جسم کے ٹکڑے, جگر گوشے میدان یوم الفرقان کے حوالے کر دیے تھے. بچہ بچا کے نہ رکھ کسے, بچہ بچا کے رکھتے ہیں. ساتوں بیٹے میدان جنگ کے لیے حاضر کر دیے تھے, تین بیٹے شہید ہوئے. تین شہیدوں اور چار غازیوں کی ماں بنی تھی حضرت افرا. میری قوم کے لوگ اس خاتون اسلام کے نام سے بھی واقف نہیں. حضرت معوذ, حضرت عوف, حضرت معوذ, حضرت عوف اور حضرت عائل تین شہید اور چار غازی ہوئے تھے اس ماں کے. ایسے لشکروں کو پھر کوئی مات دے سکتا ہے؟ یہ ہے وہ تاریخ, یہ ہے وہ نوجوانوں کی تاریخ جو جانے جانے کے لائق ہے, جس کے لیے اقبال نے بھی کہا نا, کبھی یہ نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے, وہ کیا کر تو تھا جس کا تو ہے ایک ٹوٹا ہوا تارے. ارے ہم اس گردوں کے ٹوٹے ہوئے تارے ہیں, تجھے اس قوم نے پالا ہے آغوش محبت میں, کچل ڈالا تھا جس نے پاؤں میں تاج سرے تارا. اور اسی کے بچوں نے, اسی صحابیہ کے بچوں نے پھر واقعی فرعون کا قتل بھی کیا تھا. حضرت معوذ اور معاذ یانگسٹرز, ٹین ایجرز میدان جنگ میں نکلتے ہیں. ماں نے گھٹی میں شہادت کا شوق ڈال دیا تھا, دین کی حفاظت کی تڑپ ڈال دی تھی, حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم ڈال دیا تھا. ان کی گھٹیاں ہی فرق تھیں, ان کی تربیتیں ہی فرق تھیں, ان کی سوچوں کا پیمانہ ہی فرق تھا. یہ جو معوذ اور معاذ دو چھوٹے چھوٹے بچے ان تین جنگی مارکا کرنے والوں کے سامنے آئے تھے, تو انہوں نے بھی کہا تھا جاؤ پلٹ جاؤ, جاؤ پلٹ جاؤ, ہم نہیں چاہتے کہ ہماری تلواروں سے تمہارا قیمہ ہو. ہمارے مقابلے میں, ہماری شان کے مقابلے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لشکر میں سے کوئی آئے, کہ تم چھوٹے چھوٹے سے ہو, ہم نہیں تمہارا قیمہ بنانا چاہتے. پلٹ گئے تھے, آپ نے واپس بلا لیا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو واپس بلایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین صحابہ اکرام کا پھر نام لیا تھا, حضرت علی, حضرت حمزہ, حضرت عبیدہ بن حارث. آپ نے نام لے کر ان کو پکارا کہ یہ کہتے ہیں کہ میرے لشکر کے بڑے بہادر جانے چاہیے, تو آپ نے بڑے بہادروں کا نام لیا کہ جاؤ پھر ان کے مقابلے. حضرت حمزہ نے ایک ہی ضرب میں اپنے مقابل کو, اپنے مد مقابل کو زیر کیا. حضرت علی نے بھی بڑی بہادری سے اپنے مد مقابل کو تہ تہ کر کے اس کو ہلاک کیا. حضرت عبیدہ بن حارث خود شدید زخمی ہو گئے, زخموں سے نڈھال ہیں, زخموں سے چور ہیں, بہت زیادہ خون بہ رہا ہے. اور جب واپس لائے گئے خیمے میں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں پہ پہنچے, حضرت عبیدہ بن حارث نے, ہمیں راوی کہتے ہیں کہ اپنا گال جو ہے نا, وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رخسار, آپ کے پاؤں مبارک پر اپنا گال رکھ دیا.
ساتھی رونے لگے, بہت زیادہ زخمی ہیں اور زخموں سے نڈھال اور چور ہیں, اور آپ کی پکار پر لبیک بھی کہا, جہاد بھی کیا, سب کچھ, اور اتنے زخمی, اور ساتھ ہی کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں شہید تو نہیں ہوا. کہ مطلب شہادت کا شوق تو دیکھے نا, کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں شہید تو نہیں ہوا. آپ نے فرمایا, میں گواہی دیتا ہوں کہ تم شہید ہو, میں گواہی دیتا ہوں کہ تم شہید ہو. وہی جو آپ نے آج سوال کیا اس کا جواب, کہ تھوڑی دیر کے بعد پھر یہ شہید بھی ہوئے, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بہترین بخشش کا پروانہ بھی عطا فرمایا. اللہم ارزقنا شہادتا فی سبیلک.